نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم اساتذہ کرام، عزیز طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے آج یہاں آ کر بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں اہل علم کے درمیان میں ہوں. جب بھی میں کسی اسکول یا کالج میں جاتی ہوں لیکچر کے لیے تو مجھے اپنا طالب علمی کا زمانہ، اسٹوڈنٹ لائف یاد آ جاتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت جو زندگی آپ گزار رہے ہیں، اگرچہ اس میں روز پڑھنے کی، ہوم ورک کرنے کی، اسائنمنٹس کرنے کی اور پروجیکٹس کو کرنے کی ایک ٹینشن ضرور ہوتی ہے، لیکن یہ زندگی کا ایک بہترین دور ہے جس میں انسان جذبوں، امنگوں اور ولولوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے اور زندگی میں بہت کچھ کرنے کی خواہش اور تمنا ہوتی ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ انسان آئندہ، اپنا مستقبل اسی وقت بہتر بنا سکتا ہے جب وہ اپنے آج کو بہتر بنائے، کیونکہ ہمارا فیوچر کیا ہے، وہی ہے جو ہم آج کر رہے ہیں. اگر ہم آج کے دن کو سینسبلی گزاریں گے، آج کے دن میں کام کریں گے، تو انشاءاللہ کل بہترین مرتبہ، مقام اور اس کا اجر پائیں گے. اس کو آپ ایک ایسی مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے ایک کسان ہوتا ہے، ایک فارمر، تو وہ ہمیشہ اس بات کے انتظار میں رہتا ہے کہ فصل بونے کا صحیح ٹائم آئے تو میں بیج ڈالوں، اور پھر جو ہی وقت آتا ہے تو فوراً وہ زمین کو تیار کرتا ہے اور بیج بوتا ہے، اور پھر ضرورت کے مطابق پانی دیتا ہے، اس کی نگرانی کرتا ہے، حتیٰ کہ ایک دن آتا ہے کہ وہ اپنے لگائے ہوئے پودوں کو، اپنے لگائے ہوئے فصل کو کاٹتا ہے. لیکن اگر کوئی کسان بیج بونے کے وقت میں سستی کر جائے اور اس وقت کام نہ کرے اور سو جائے یا آرام کرے، یا یہ سوچے اچھا کل لگا لیں گے، پرسوں پودے لگا لیں گے، تو کیا یہ ممکن ہے کہ جس وقت فصل کاٹنے کا وقت آئے اور باقی سارے لوگ اپنی فصل کاٹ رہے ہوں تو وہ بھی کاٹ سکے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ اس نے اس وقت کام نہیں کیا جب اسے کام کرنا چاہیے تھا. تو زندگی کا یہ وقت آپ یوں ہی سمجھیے کہ بیج ڈالنے اور ننھے منھے پودے لگانے کا ہے. آج آپ اپنی شخصیت کے اندر جو کچھ بوئیں گے، جو کچھ سیکھیں گے، جو کچھ حاصل کریں گے، کل انشاءاللہ اسی کے مطابق آپ اپنی فصل کاٹیں گے، اپنا پھل پائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک انسان کو مختلف صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا. ہماری زندگی کے مختلف حصے ہیں، بچپن، جوانی، بڑھاپا، اور ہر حصے میں کرنے کے کچھ کام ہیں. کچھ کام ہمیں بچپن میں کرنا ہے، کچھ جوانی میں کرنا ہے، اور کچھ بڑی عمر میں جا کر کرنا ہے. عقل مند وہی ہوتا ہے کہ جو ہر حصے کا کام اس کے مقرر وقت پر کر لے. دوسرے یہ کہ ہم انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا، تو ہم باقی ساری مخلوق سے بالکل مختلف ہیں، یعنی انسان دوسری مخلوق سے فرق ہے. مثلا جانوروں سے، پودوں سے، پہاڑوں سے، جمادات سے، ان تمام چیزوں سے مختلف ہے، حتیٰ کہ فرشتوں سے بھی مختلف ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو صرف جسم ہی نہیں دیا، اس جسم میں روح ڈالی، انسان کو عقل عطا کی، اس کو جذبات دیے، اور اس کے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پیدا کی. اگر ایک انسان اپنی زندگی میں ایک ہولسٹک اپروچ اختیار کرتا ہے کہ وہ اپنے جسم کا بھی خیال رکھتا ہے، اس کا بھی حق دیتا ہے، اپنی روحانی ضروریات کو بھی پورا کرتا ہے، اپنے جذبات کو بھی صحیح طور پر چینلائز کرتا ہے، اپنے انٹلیکٹ کو صحیح طور پر استعمال کرتا ہے، تو ایسا انسان ایک کامیاب انسان ہوتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ جسم کے لیے تو ہم بعض اوقات بہت کنسرن ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارا جسم ہمیں فوری طور پر اپنا ریئیکشن بتا دیتا ہے. اگر ہم ایک دن کھانا نہیں کھائیں تو کیا ہوتا ہے، ہم کچھ کرنے کے قابل ہی نہیں ہوتے، گاڑی نہیں چلتی، ہم کچھ کر نہیں سکتے. اگر ہم ایک دن نہیں سوئیں، ایک رات ہم نہیں سوئیں، تو کیا ہوتا ہے، ہم اگلے دن کچھ کر نہیں سکتے، ہمارا ذہن سوچتا نہیں، ہم تھکے بھی ہوتے ہیں، صحت مند ہوتے ہوئے بھی بیمار سے لگتے ہیں. اسی طرح اگر ہم ایک دن نہائے دھوئے نہیں، یا ہم صحیح طور پر ڈریس اپ نہیں ہو، تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں بھی ہمارے اپنے اندر ایک بیزاری پیدا ہو جاتی. تو اس لیے چونکہ جسم ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم ساتھ کے ساتھ
اس کی ضروریات کا خیال رکھے. اس لیے ہم کھانے کے لیے بھی افرٹ لگاتے, سونے کے لیے بھی افرٹ لگانے کی تو ضرورت نہیں ہوتی, کہتے ہیں کہ نیند تو سولی پر بھی آ جاتی, سو بھی جاتے ہیں اور باقی ضروریات بھی پوری کرتے رہتے ہیں. لیکن دوسری طرف ہماری اسپرٹ, ہماری روح, وہ بھی سٹارو کرتی. جس طرح جسم کو کھانے کی ضرورت ہے, ایسے ہی ہماری روح کو بھی ضرورت ہوتی, اس کو بھی ایک فوڈ چاہیے ہوتی. لیکن عموماً ہم اس کی کرائز کو, اس کی ضرورت کو اگنور کر دیتے ہیں اور ہم اس کی ضرورت کسی اور طرح پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تب آپ دیکھیے کہ جس طرح انسان کا جسم زمین سے بنا ہے, یعنی مٹی سے بنا ہے, تو انسان کی جسمانی ضرورت یعنی اس کی خوراک اور اس کا گھر, یہ سب کچھ زمین اس کو دیتی ہے. یعنی زمین سے ہی پانی آتا ہے, زمین سے ہی خوراک آتی ہے, پودے اگتے ہیں, مختلف چیزیں. اسی طرح ہم جو پہنتے ہیں, یا ہم اپنا گھر بناتے ہیں, یا اس میں ہم چلتے پھرتے ہیں, یہ سب کچھ جسمانی ضروریات زمین سے پوری ہو جاتی. لیکن ہماری روح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اوپر سے بھیجی. جب انسان ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو فرشتہ آتا ہے اور وہ اس کے بارے میں تقدیر لکھتا ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتائی ہوتی ہے اس کو. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی خاص رحمت کے ساتھ انسان کے اندر روح ڈالتے ہیں. یہ روح کیا چیز ہے, ہم میں سے کوئی اس کو آج تک صحیح معنوں میں ڈیفائن نہیں کر سکا. لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اس روح کے بارے میں پوچھا تھا. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. آپ سے لوگ روح کے بارے میں پوچھتے ہیں, کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کا امر ہے, میرے رب کا حکم ہے, اور تمہیں علم میں سے بہت کم دیا گیا. یعنی آپ روح کو صحیح طور پر نہ ڈیفائن کر سکتے ہیں, نہ دیکھ سکتے ہیں, لیکن وہ ایگزسٹ کرتی. کب کسی انسان کی روح ماں کے پیٹ میں بچے کے اندر آ جاتی ہے اور کب ایک مرنے والے کے جسم سے نکل جاتی ہے, بعض اوقات مشینیں لگا لگا کر مختلف طریقے سے ٹیسٹ کرتے کہ روح باقی ہے یا نہیں, تو اس کا پورا کنٹرول کس کے ہاتھ میں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاتھ میں. لیکن اگر وہ روح ہمارے اندر نہیں رہتی تو ہمارا جسم اسے ایک لاشا بن جاتا ہے, انسان انسان نہیں رہتا, بس وہ پھر کچھ گوشت پوش کا ڈھیر رہ جاتا ہے جو روٹن ہو جاتا ہے تھوڑی دیر کے بعد. تو یہ روح بہت قیمتی چیز ہے, اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس روح کی ترقی کے لیے, اس روح کو خوبصورت بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کو بھی پوری پوری غذا دیں. اور یہ غذا کہاں سے ملتی, یہ غذا کہاں سے آتی؟ یہ غذا اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجی. تو جس طرح جسمانی ضروریات زمین سے آتی ہیں, زمین سے پوری ہوتی ہیں, ایسے ہی روحانی ضروریات آسمان سے پوری ہوتی ہیں. اس کے لیے آسمانی غذا آتی ہے, اور وہ کس شکل میں آئی ہے؟ قرآن مجید کی شکل میں, کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر روح الامین, جبریل امین کے ذریعے اپنی کتاب نازل کی اور اس میں ہمارے لیے ہدایت کا سامان رکھا. اسی لیے کتاب کے شروع میں اللہ تعالیٰ فرماتے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, یہ کتاب جس میں کوئی شک ہے ہی نہیں, یہ اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ہدایت ہے. یعنی جو لوگ اس بات کی فکر کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے رب کا حق ادا کرنا ہے, کیونکہ سب کچھ تو اسی نے دیا ہے. ذرا سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, کیا ہمارے پاس کوئی چیز ایسی ہے جو کسی اور کی دی ہوئی ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نہ ہو؟ اگر بندوں سے بھی ہمیں کچھ ملتا ہے تو اصل سورس تو اللہ تعالیٰ ہی ہے, حقیقت میں تو وہیں سے آتا ہے سب کچھ. کیونکہ آسمان کس نے بنایا, زمین کس نے بنائی, اس کے اندر سب کچھ کس نے اگایا, رزق کا سامان کون کرتا ہے, ایون ہمارے ماں باپ کو کس نے بنایا, یا کوئی اور اگر ہمیں کوئی کچھ بھی اپنے رشتہ داروں میں سے, دوستوں میں سے کوئی کچھ دیتا ہے تو وہ کہاں سے لیتا ہے؟ وہ بھی تو اللہ تعالیٰ سے ہی لیتا ہے. تو اصل سورس تو ہر چیز کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی ذات. تو اس رب نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور ہم سے کیا چاہا, کہ ہم اس زمین پر رہتے ہوئے اس کی نعمتیں استعمال کریں, لیکن ہم اس کے وفادار بندے بن کر رہیں. اور وحی کے ذریعے قرآن مجید میں جو کچھ بھی ہمیں بھیجا ہے اس کو پڑھیں, سمجھیں, اس میں غور و فکر کریں اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق کریں. جو شخص یہ کرے گا اس کی روح مطمئن رہے گی, اس کی روح خوش رہے گی, اس کی روح طاقتور ہوگی, اس کی روح اس کو بے چین نہیں کرے گی. لیکن جو شخص صرف جسمانی ضروریات کو, صرف مادی ضروریات کو پورا کرتا ہے اور صرف سارا دن انہی کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے
اور اپنی روح کی ضرورت کو اگنور کر دیتا ہے، وہ کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ آج دنیا میں جسمانی بیماریوں سے کہیں زیادہ روحانی بیماریاں ہیں. ہر دوسرا شخص ڈپریشن کا مریض ہے، ہر دوسرا شخص غمگین ہے، اداس ہے، پریشان ہے، بے چین ہے. سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، اچھا لباس ہوتے ہوئے بھی، اچھا گھر ہوتے ہوئے بھی، بہن بھائی رشتہ دار سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، خوشیاں بہت تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہیں، لیکن باقی زیادہ وقت عموماً انسانوں کا بے چینی اور پریشانی میں گزرتا ہے. آج آپ کسی سے بھی ملاقات کر کے دیکھیے، کسی سے بھی پوچھ کر دیکھیے، سروے کر کے دیکھ لیجئے کہ کتنے لوگ ہر وقت خوش رہتے ہیں، کتنے لوگ اپنی زندگی سے مطمئن ہیں، کتنے لوگوں کے پاس کوئی پریشانی نہ ہو. جو جو انسان بڑا ہوتا چلا جاتا ہے، اس کی پریشانیاں بھی بڑی ہوتی چلی جاتی ہیں. وہ لوگ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو مانتے نہیں، جانتے نہیں، پہچانتے نہیں، وہ تو پریشان ہو تو کچھ سمجھ میں بھی آتا ہے. لیکن بہت حیرت ہوتی ہے کہ بعض اوقات وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اللہ میرا رب ہے، جو کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں، جو کہتے ہیں کہ اسلام میرا دین ہے، وہ بھی بعض اوقات بہت پریشان نظر آتے ہیں. بعض اوقات ان کے اندر بھی بہت سی ایسی بیماریاں جنم لے لیتی. تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنی روحانی ضروریات کو پورا کرنے کی طرف توجہ نہیں دیتے. کتنے ہی لوگ ایسے ہیں کہ دن کا آغاز اللہ کی نافرمانی سے کرتے ہیں. کیسے؟ فجر کی نماز ہی نہیں پڑھتے اور مزے سے اٹھ کے کہہ دیتے اوہ میری آنکھ نہیں کھلی. اور پھر انہیں بعض اوقات کوئی رنج، افسوس اور غم بھی نہیں ہوتا. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کہ جب ہم دن کا آغاز اس طریقے پر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو مول لیتے ہیں اور شیطان کو خوش کر کے، تو ہماری روح کبھی بھی خوش نہیں ہو سکتی. ہم اپنے آپ کو بہلاتے رہتے ہیں، کوئی میوزک سن کے بہلاتا ہے، کوئی اچھا کھانا کھا کے اپنے آپ کو بہلاتا ہے، کوئی کہیں اور چیزوں کے ذریعے کچھ اور اس نے خوشی کے لیے اپنے سامان کر رکھے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ انسان خوش ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ کام نہ کرے جس کے کرنے کے لیے اللہ نے اس کو پیدا کیا. وی آر ڈیزائنڈ ٹو ورشپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. کبھی آپ نے سوچا کہ ہمارے جسم کے اندر یہ فلیکسیبلٹی کیوں ہے، یہ لچک کیوں ہے کہ ہم سیدھے بھی کھڑے ہو سکتے ہیں اور ہم رکوع میں بھی جا سکتے ہیں اور ہم نیچے سجدے میں بھی جا سکتے ہیں اور پھر واپس اٹھ کے بیٹھ بھی سکتے ہیں زمین پر اور کھڑے ہو سکتے ہیں. جانوروں میں سے آپ دیکھیں کتنے جانور یہ سب کر سکتے ہیں. گھوڑے کو دیکھیے، اونٹ کو دیکھیے، ہاتھی کو دیکھیے، گائے بھینس کو، بکری کو دیکھیے، پرندوں کو دیکھیے، یا وہ کھڑے یا وہ پیٹ کے بل چلنے والے جانور ہیں جیسے سانپ، بچھو وغیرہ، یا وہ پانی کے اندر تیر سکتے ہیں صرف، یا کچھ اڑ سکتے ہیں. لیکن وہ ہماری طرح ان ساری پوزیشنز پر نہیں آ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جن کاموں کے لیے پیدا کیے گئے ہیں ان کے لیے ان کا وہ جسم کافی ہے، ان کی ضرورت پوری کرتا ہے. لیکن ہمیں صرف کھانے پینے، بھاگنے دوڑنے اور انجوائے کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا. ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اور عبادت میں سب سے پہلی عبادت جو انسان پر فرض ہوتی ہے وہ نماز ہوتی ہے. اور پھر اس عبادت کی ادا کرنے کے لیے انسان کو پرفیکٹ جسم دیا گیا کہ وہ اس کو استعمال کرے. اور اس سے نہ صرف یہ کہ انسان کی روحانی صحت ہوتی ہے بلکہ اس کی جسمانی صحت بھی ہوتی ہے اگر وہ صحیح طور پر نماز ادا کرنے والا ہے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں ہمیں ایک طرف کھانے پینے کی بہت سی نعمتیں دی، وہاں ہم سے کیا چاہا؟ کہ ہم کچھ عرصے کے لیے سال میں دن کے مخصوص حصوں میں کھانا پینا بند کر دیں. لیکن کتنے ہی لوگ ہیں جو امتحان کا بہانہ کر کے اور کبھی کسی بیماری کا بہانہ کر کے روزے نہیں رکھتے. بہت سے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے استطاعت دے رکھی ہے لیکن وہ حج کرنے کا نہیں سوچتے. کتنے ہی لوگ ایسے ہیں کہ جن کو اللہ نے بہت مال و دولت سے نوازا ہے لیکن وہ پوری پوری زکات نہیں نکالتے کیونکہ انہوں نے سیکھا ہی نہیں کہ زکات دیتے کیسے، ان کے مال پر کتنی زکات عائد ہوتی. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک مخصوص وقت کے لیے، اگر آپ امیجن کریں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک کا پیریڈ آف ٹائم، اور پھر اس زمین پر مختلف حصوں میں بسنے والے، مختلف ملکوں میں رہنے والے لوگ، تو آپ دیکھیں گے کہ اس دنیا میں لوگ آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں اور سب ایک بس مخصوص وقت کے لیے آتے ہیں، ہمیشہ کے لیے کوئی بھی نہیں آتا.
نوح علیہ السلام کی عمر اگر 1000 سال کے لگ بھگ تھی تو وہ بھی دنیا سے چلے گئے، اور اسی طرح باقی پیغمبر جو نیک سے نیک لوگ تھے، یا پھر باقی تمام لوگ جو اچھے ہیں یا برے ہیں، ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص ٹائم دیا. اس کو آپ اس مثال سے بھی سمجھ سکتے ہیں، جیسے یہ اسکول ہے، کب بنا تھا یہ اسکول، کس سال میں؟ 1950s میں. چلیے اگر ہم کہتے ہیں کہ 1950 میں یہ اسکول بنا تھا اور آج 2013 ہے، آلموسٹ 60 ایئرس ہو گئے. کیا وہ لوگ جو اسکول میں سب سے پہلے بیچ میں آئے تھے آج وہ یہاں ہیں؟ کوئی بھی نہیں ہم میں سے. وہ کہاں ہیں؟ کچھ پتا؟ کچھ پتا نہیں. ہو سکتا ہے کہ جنہوں نے بہت کوئی ریمارکیبل کام کیا ہو، اکا دکا کچھ لوگوں کے نام شاید کہیں تصویریں وغیرہ لگی ہوئی ہوں ہسٹری میں ہو، ریکارڈ میں ہو، یا کوئی اٹینڈنس رجسٹرز ہو ان میں کچھ نام لکھے ہوئے ہوں، لیکن وہ کہاں ہیں کچھ پتا نہیں. وہ آئے آپ کی طرح یہاں، انہوں نے پڑھا، اور جب ان کا کام مکمل ہو گیا وہ یہاں سے چلے گئے. اسی طرح آج آپ موجود ہیں یہاں. آج سے آگے 50 سال کے بعد کیا آپ یہاں ہوں گے؟ نہیں. پھر کچھ اور لوگ ہوں گے، پھر کچھ اور لوگ ہوں گے. یہی حال دنیا کا ہے. آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج تک لوگ آ رہے ہیں ایک وقت مقرر کے لیے، ان کا جو ٹائم پیریڈ پورا ہو جاتا ہے تو وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ جب آپ اسکول میں آتے ہیں تو جو بچے آ کر یہاں پر صحیح طور پر پڑھتے ہیں، کیونکہ اسکول میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ پڑھا جائے، اچھی طرح سیکھا جائے، اچھے نمبروں سے آپ پاس ہوں، اور پھر یہاں سے اگلے ڈگری کے لیے کالج وغیرہ میں جائیں، یونیورسٹیز میں جائیں اور کام کریں. لیکن اگر کوئی بچی اسکول کے اس ٹائم کو صحیح طور پر نہیں گزارتی، وہ سب کچھ کرتی ہے لیکن پڑھتی نہیں، وہ کپڑے بھی بہت اچھے پہنتی ہے، وہ روز آتی ہے، اس نے کبھی چھٹی بھی نہیں کی، لیکن اس نے پڑھا کبھی کچھ نہیں، نہ کبھی ہوم ورک کیا، نہ امتحان پاس کیا، نہ کچھ، تو کیا ہوتا ہے؟ 1 سال کے لیے اس کو دوبارہ رکھ لیتے ہیں، 2 سال کے لیے، پھر اس کے بعد آخر کیا کرتے ہیں؟ اس کو ڈسکوالیفائی کر دیتے، نکال دیتے ہیں، کہ یہ یہاں رہنے کا مقصد پورا نہیں کر رہے. یہ اسکول پڑھنے کے لیے بنا ہے، تو یہاں وہی رہ سکتا ہے جو پڑھے گا. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس دنیا میں انسانوں کو بھیجا اپنی عبادت کے لیے، کہ لوگ میری مرضی کے مطابق اس دنیا میں رہیں. جو لوگ اس مقصد کو پورا کر لیں گے، وہ اپنا ٹائم پیریڈ مکمل ہونے کے بعد جب واپس جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوں گے، ان کو بلند درجات دیے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ ہمیشہ کی خوشحال زندگی عطا کرے گا. لیکن وہ لوگ جو یہاں آ کر، اس دنیا میں آ کر ادھر ادھر کے کھیل تماشوں میں لگے رہے، سب کچھ کیا لیکن وہ کام نہیں کیا جس کے لیے ان کو بھیجا گیا تھا، تو وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. تو ہم میں سے ہر ایک کے لیے بحیثیت مسلمان یہ جاننا ضروری ہے، کیونکہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے کہ یہ جانا جائے. کیا نمبر 1، ہمارا رب کون ہے؟ کیونکہ جب مرنے کے بعد قبر میں ہم جائیں گے تو آپ کو معلوم ہے کہ ہم سے کچھ سوال کیے جائیں گے، فرشتے آئیں گے، 2 اٹھا کے بٹھائیں گے اور سوال کریں گے. وہ کون سے 3 سوال ہیں؟ کوئی بتائے گا آپ میں سے؟ کوئی بچی بتائے گی؟ پہلا سوال کیا ہے؟ نہیں، نماز کے بعد من رب کا، تمہارا رب کون ہے؟ پہلا سوال اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے کیا چاہتے ہیں اس دنیا میں؟ قرآن مجید میں آتا ہے فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا، علم حاصل کرو، جان لو، معلوم کرو کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں. تو جو شخص دنیا میں رہ کر اپنے رب کو پہچانے گا، جانے گا، وہ وہاں آرام سے جواب دے دے گا کہ میرا رب اللہ ہے. لیکن جو شخص یہاں نہیں جانے گا اور اس بات سے غافل رہے گا کہ بہت کچھ بھی پڑھ لے، ڈھیروں کتابیں پڑھ لے، لیکن اپنے رب کو نہ جانے، تو وہ پہلے سوال کا جواب نہیں دے سکے گا. قبر میں 3 سوال کیے جائیں گے، جو شخص 3 کے جواب صحیح دے گا تو فرشتے اس سے پوچھیں گے کہ تمہیں یہ کہاں سے پتا چلا، ہاؤ ڈیڈ یو نو دیٹ؟ تو وہ کہے گا کہ میں نے اللہ کی کتاب پڑھی، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تو مجھے معلوم ہو گیا کہ میرا رب کون ہے اور میرا دین کیا. دوسرا سوال ہوگا ما دینوں کا، تمہارا دین کیا تھا، کس ریلیجن پر تھے تم؟ تو کہے گا میرا دین اسلام ہے. اب اسلام کیا ہے، اس کے بارے میں بھی ہمیں جاننے کی ضرورت ہے.
اگر کسی سے کہا جائے کہ اسلام کو ڈیفائن کریں یعنی اس کی ڈیفینیشن بتائیں تو آپ میں سے ہر شخص کی ایک الگ ڈیفینیشن ہوگی، کیونکہ ہم اپنے اپنے مائنڈ کے مطابق اس کو پرسیو کرتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ دراصل اسلام کے معنی کیا ہیں. وہ مشہور حدیث جبریل ہے، اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے. اس میں جبریل علیہ السلام ایک دن بہت صاف ستھرے لباس سفید میں آتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے بیچ میں بیٹھے، وہ آ کر قریب آتے ہیں اور آپ کے گھٹنوں سے گھٹنے جوڑ کر آپ کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں بہت ادب کے ساتھ جھک کر، اور پھر سوال کرتے ہیں کہ اخبرنی مل ایمان، مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتاتے ہیں تؤمن باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی و الیوم الاخر و القدر خیری و شری. تو وہ کہتے ہیں صدقتا، آپ نے سچ کہا، آپ نے بالکل ٹھیک بتایا. پھر وہ پوچھتے ہیں مل اسلام، کہ اسلام کیا ہے؟ تو بتاتے ہیں کہ تم اللہ کو ایک مانو، اور پھر ان تقیم الصلاۃ و تؤتی الزکاۃ و تصوم رمضان و تحج البیت، کہ تم نماز قائم کرو، زکات دو، روزے رکھو، بیت اللہ کا حج کرو. تو کہتے ہیں کہ آپ نے بالکل سچ کہا. پھر وہ پوچھتے ہیں مل احسان، احسان کیا ہے؟ تو اسی طرح ہمیں ایگزیکٹ ڈیفینیشن معلوم ہونی چاہیے تاکہ قبر میں جب ہم سے پوچھا جائے کہ ماں دینوں کا آپ کا دین کیا ہے، تو ہم گھبرا نہ جائیں میں کون تھی کیا تھی، کیونکہ اس وقت جو صحیح جانتا ہوگا کہ دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے. اور صرف وہ نہیں کہ جو لفظوں سے کتابوں سے جانتا ہوگا، جو واقعی مانتا بھی ہوگا اور اس پر پراؤڈ بھی فیل کرتا ہوگا. آج بہت سے لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہلانے پر شرم محسوس کرتے ہیں کہ ہم مسلمان، مسلمان تو ٹیررسٹ ہوتے ہیں، کیونکہ پوری دنیا میں ایک پروپیگنڈا کیا گیا. پہلے کبھی کہا جاتا تھا وہ فنڈامنٹلسٹ ہوتے ہیں، وہ معلوم نہیں کیا کیا لقب دیے گئے. جب ان کی کوئی ویلیو نہیں تھی، لوگوں نے اس کو سیریسلی نہیں لیا، تو ایک اور بہت بڑا الیگیشن لگا دیا گیا کہ ٹیررسٹ ہوتے ہیں. حالانکہ اگر آپ اسلام کا مطالعہ کریں تو اسلام کا تو مطلب ہی کیا ہے؟ ٹیررزم، پیس، آپ سب کو پتا ہے. تو کیا کرسچینٹی کا مطلب پیس ہے؟ کیا ہندوازم کا مطلب پیس ہے؟ کیا کسی بھی ریلیجن کا میننگ پیس ہے؟ نہیں ہے. اسلام کا مطلب پیس ہے. باقی سب ریلیجنز کو پیسفل کہا جاتا ہے اور اسلام کو ٹیررزم سے تشبیہ دے دی گئی. یہ کس قدر تکلیف دہ بات ہے. لیکن ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ خود مسلمان اپنے ریلیجن کی ریسپیکٹ نہیں کرتے اور اس کو صحیح طور پر اختیار نہیں کرتے. تو آپ کو کبھی بھی اپنے اسلام پر شرمندگی نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ ہم سب نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد ہم نے اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، فرشتوں سے ملاقات کرنی ہے، وہ ہم سے وائبہ کریں گے، ہمارا اورل ٹیسٹ ہوگا اور اس کی ہمیں پریپریشن کرنی ہے. اور پھر تیسرا سوال کیا ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں؟ اس کے بارے میں بتائیے کہ جن کو آپ کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا تھا. تو جو جانتا ہوگا وہ فوراً بتائے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان کو اپنا رسول مانتا ہوں. تو یہ جو سوال ہیں، ان کے جو جواب ہیں، ان کو جاننا بہت ضروری ہے اور ان کو سمجھنے کے لیے قرآن پڑھنا بہت ضروری ہے. اور قرآن صرف عربی میں نہیں، اس کی میننگ جاننا بہت ضروری ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ کتاب جسے ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے بہت بابرکت ہے، تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور و فکر کریں اور تاکہ عقل مند اس سے نصیحت پکڑے. تو پھر ہمیں کیا جاننا ہے؟ فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ کو جاننا، اس کی صفات کو جاننا، اس کی توحید کو جاننا، اپنے دین کو جاننا، اللہ کے رب ہونے کو جانا. کیونکہ وہ پوچھیں گے من ربو کا، تو آپ نے سب کو بتایا تھا کہ رب کا مطلب کیا ہوتا ہے. کیونکہ جو قبر میں جواب دے گا وہ کہے گا کہ میں نے قرآن میں یہ پڑھا تھا، حدیث میں پڑھا تھا. اور جو جواب نہیں دے پائے گا وہ کہے گا لا ادری لا ادری، مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا، کیونکہ میں نے وہی کہا جو لوگ کہتے تھے. یاد رکھیے یہ دو مختلف آنسرز ہوں گے دو لوگوں کے، ایک سارے آنسرز ٹھیک دے گا، صحیح جواب دے گا، ٹک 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 پاس، اور دوسرا کہے گا مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا، آئی ڈونٹ نو، آئی ڈونٹ نو، آئی ڈونٹ نو. دنیا میں بھی اگر کوئی اپنے پیپر میں یہ لکھ دے ہر سوال کے آگے آئی ڈونٹ نو، آئی ڈونٹ نو، تو پھر کیا نتیجہ نکلے گا؟ اس کو کیا ریزلٹ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے؟ پھر تو اسی طرح وہ قبر میں جو منافق ہوگا وہ کہے گا مجھے نہیں پتا، لوگ کہتے تھے میں بھی کہہ دیتا تھا. تو پیاری بچیوں، ہم نے یہ نہیں کرنا کہ جو لوگ کہتے ہیں ہم بھی کہہ دیں،
جو ہمارے ماں باپ کہتے ہیں ہم کہہ دیں، جو ہمارے بہن بھائی کہتے ہیں ہم کہہ دیں، لوگوں سے سنا، ٹی وی پہ سنا، اخبار میں پڑھا، کسی کتاب میں پڑھ لیا، نہیں، اس کو خود اچھی طرح پڑھنا ہے. الحمدللہ آپ ایک مسلمان ملک میں ہیں، آپ اسلامیات پڑھتے ہیں، بہت سی چیزوں کو جانتے ہیں، لیکن علم کا یہ سفر صرف اسلامیات کی کتاب پڑھنے تک نہیں رہنا چاہیے. آپ اپنے ساتھ ایک وعدہ کریں کہ میں مرنے سے پہلے اللہ کی کتاب کو ضرور سمجھوں گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھیجی اس لیے. کہیں نہیں آتا کہ یہ کتاب ہم نے اس لیے بھیجی کہ آپ اس کو حفظ کر لیں، اس کو رٹ لیں. ٹھیک ہے، حدیث میں ہمیں اس کا ثواب پتہ چلتا ہے کہ جو اپنے سینے میں محفوظ کرے گا اس کو قیامت کے دن بہت بلند مقام ملے گا. اسے کہا جائے گا پڑھتے جاؤ اور اوپر چڑھتے جاؤ اور تمہاری منزل وہ ہے جہاں تم آخری آیت ختم کرو گے، بہت بلند مرتبہ ہوگا اس کا. لیکن قرآن مجید کے بھیجے جانے کا، اس کتاب کے بھیجے جانے کا اصل مقصد یہ کہ لوگ اس میں غور و فکر کریں، اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، اس کی ڈیپتھ میں جائیں اور اس کے مطابق عمل کریں. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو جاننا ہے، اس کی کتاب کو جاننا ہے، پڑھے لکھے مسلمان بننا ہے، صرف روایتی نہیں، صرف ٹریڈیشنل نہیں، صرف سنے سنائے نہیں. اور پھر اس پر ہمیں پراؤڈ فیل کرنا ہے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. پراؤڈ فیل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ایروگنس کا شکار ہونا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس کی قدر کرنی اور ہمیں اس کے بارے میں ایک اعتماد ہونا چاہیے، ایک کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ جس دین کو میں نے اختیار کیا وہ اس زمین پر اللہ کا سب سے خوبصورت دین، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک دین اللہ کے نزدیک بس اسلام ہے. دوسری جگہ پر آتا ہے وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین چاہے گا وہ اسے قبول نہیں کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ ایکسپٹ ہی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کا پرسکرائب بھی نہیں، بھیجا ہوا ہی نہیں. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. تو ہمیں جیسے اسکول کی مثال سے میں نے آپ کو سمجھایا کہ آپ صرف چند سال کے لیے یہاں ہیں، پھر یہاں سے آپ چلے جائیں گے، اسی طرح اس دنیا میں بھی چند سال کے لیے، پھر یہاں سے ہم سب چلے جائیں گے. وہ ہوتا اصل میں اتنا گریجولی، اتنا سلولی ہے کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، اور ایک دن یکایک موت آ پہنچتی ہے اور ہمیں زمین کے اوپر سے اٹھا کر زمین کے اندر ڈال دیا جاتا ہے اور دنیا ہی بدل جاتی ہے. یہ دنیا ختم ہو گئی، ایک نئی دنیا شروع ہو گئی، اور اصل دنیا تو وہی دنیا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، بے شک آخرت کا گھر وہی اصل زندگی ہے، کاش وہ جانتے ہوتے، کاش انہیں پتا ہوتا کہ اصل زندگی کیا ہے، اور وہ زندگی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی، کبھی بھی. تو عقل مند کون ہے جو آج کے چند سالوں کے لیے صرف کام کرے یا ہمیشہ کی زندگی کے لیے؟ عقل مند وہی ہے جو ہمیشہ کی زندگی کو سامنے رکھ کر تیاری کرے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سنی سنائی باتوں پر نہیں، خود پڑھ کر، سمجھ کر، غور و فکر کر کے اپنے لیے زندگی کا راستہ اختیار کریں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب تھوڑے سے میں کچھ سوالوں کے جواب آپ کے ساتھ کروں گی، کچھ ڈسکشن. تو جو کچھ میں نے ابھی تک کہا ہے، اگر اس سے کوئی کنفیوژن آپ کو پیدا ہو گئی ہو، کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو، یا کچھ آپ اور پوچھنا چاہتے ہو تو یو آر موسٹ ویلکم. اچھا چلیے میں آپ سے سوال کرتی ہوں، اگر آپ نہیں کرتے تو میں کرتی ہوں. مجھے رب کا میننگ بتائیے، واٹ از رب؟ رب کس کو کہتے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کیجیے اور بتائیے. شابش، غلط بھی ہوگا تو شاباش، ویری گڈ. اور شاباش، رب کون ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ سوال کیا جائے گا نا ہم سے قبر میں. جی بیٹا، پیدا کرنے والا، پالنے والا، ویری گڈ. اور زندگی اور موت کا مالک، اوکے. سب سے پہلے رب وہ ہے جو خالق ہے، جو پیدا نہ کر سکے وہ رب نہیں ہوتا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ کسی اور نے تو ہمیں نہیں پیدا کیا، صرف ہمیں نہیں، ہر چیز کو. من رب السماوات والارض، آسمان اور زمین کا رب کون ہے؟ صرف ہمارا نہیں، رب السماوات والارض. تو رب وہ ہے جو خالق ہے، کریئٹر ہے، جس نے آسمانوں کو پیدا کیا، جس نے زمین کو پیدا کیا، جس نے زمین کے اوپر جتنی مخلوق ہے سب کو پیدا کیا، جس نے صرف پیدا نہیں کیا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور کیا کر رہا ہے، ان سب چیزوں کو سسٹین بھی کر رہا ہے، سسٹینر. اس لیے رب کون ہوتا ہے؟ جو صرف پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیتا بلکہ اس کو پالتا بھی ہے، اس کو نرش کرتا ہے اور اس کو بڑھاتا ہے.
اسی لیے اگر آپ ڈکشنری میں دیکھیں تو رب کے معنی یہ بھی ملیں گے، وہ جو ذرے سے کمال تک پہنچاتا ہے، یعنی چھوٹے سے بڑا کرتا ہے. مثلا آپ تھوڑا سا فرق دیکھیے، فیکٹریز میں جو چیزیں بنتی ہیں وہ کیسے بنتی ہیں؟ آپ میں سے کبھی کسی نے کوئی فیکٹری دیکھی؟ کون سی فیکٹری بتائیے، تھوڑا سا بتائیے. شابش، بسکٹ بن رہے تھے، بسکٹ فیکٹری دیکھی، کیسے بن رہے تھے؟ ٹھیک ہے، بیک ہوتے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے مختلف چیزوں کو اکٹھا کیا، مثلا میدا، شوگر، گھی اور کچھ اور چیزیں، اور ان کو مکس کیا اور پھر ان کے ڈو بنائے، پھر ان کو برنرز میں ڈالا، ان کو بیک کیا اور پھر پیک کیا. تو کیا ہم ان کو کریئٹر کہہ سکتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں ان کو، پروڈیوسر یا میکر؟ بسکٹ بنانے والے. ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کریئٹ کرتا، یعنی جو چیز ہوتی نہیں، آؤٹ آف نتھنگ ہی کین میک تھنگس. کیا آپ کوئی فیکٹری لگا سکتے ہیں جس کے لیے آپ کے پاس کوئی ریسورسز نہ ہو، پیسے نہ ہو، چیزیں نہ ہو، فیکٹری کی مشینری نہ ہو، کچھ بنا سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں بنا سکتے. اللہ سبحانہ وتعالی کو ان میں سے کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں. وہ کیسے بناتا ہے چیز کو، آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ شاباش، کن. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له کن فيكون. ساری دنیا کے لوگ مل کے کن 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 کہیں، کیا کچھ بنے گا؟ کچھ بھی نہیں بنے گا. آسمان کہے کن، زمین کہے کن، پہاڑ کہے کن، پتھر کہے کن، لوہا کہے کن، کچھ بھی نہیں بن سکتا. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی حکم دیتا ہے اور ہر چیز بن جاتی. تو یہ ہے خالق، کریئٹر، جو کسی چیز کے اصل کے بغیر جو چاہے بنا لے، اور وہ ہے جس نے پہلی بار پیدا کیا. بہت سے لوگ آخرت کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم مر جائیں اور پھر ہماری ہڈیاں گل جائیں اور پھر ہم دوبارہ اٹھا کے کھڑے کیے جائیں. تو اس کا جواب اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں، یہ دیتے ہیں کہ وہ کون ہے جس نے پہلی بار پیدا کیا. تو جو پہلی بار پیدا کر سکتا ہے وہ دوسری بار بھی پیدا کر سکتا ہے. کوئی بھی انسان بھاگ کے کہیں نہیں جا سکتا. اگر ہم کہیں نا کہ اچھا مر جائیں گے، کہیں چھپ جائیں گے، ادھر ادھر ہو جائیں گے، اور اگر آج نماز نہیں پڑھتے تو ہم کو بہانہ لگا دیں گے، نہیں، کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ ہمیں بہت آنیسٹ ہونا ہوگا. ہم سب سے چھپ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپ سکتے. ہم سب کو دھوکہ دے سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو نہیں دے سکتے. تو رب کون ہے؟ جو خالق ہے، جو مالک ہے، وہی اون کرتا ہے ہمیں، جو رازق ہے، رزق دیتا ہے، جو سسٹینر ہے، اور جس کی طرف ہم واپس جانے والے ہیں. جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو وہ ہمیں صحت دیتا ہے، جب ہم بھوکے ہوتے ہیں تو وہی کھانا کھلاتا ہے. اگر وہ پانی نہ برسائے، پانی نہ دے، زمین پانی خشک کر دے، تو کوئی پانی لا نہیں سکتا. سورۃ الملک میں آتا ہے نا کہ اگر اللہ تعالیٰ پانی کو زمین میں اتار دے تو تم میں سے کون ہے جو پانی لے کر آئے؟ فَمَن يَأْتِيكُم بِمَاءٍ مَعِينٍ. ابلتے چشمے کون نکال سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں. اسی لیے آپ نے دیکھو گا افریقہ وغیرہ میں جہاں قحط ہوتا ہے، بارش نہیں برستی تو بعض وقت لوگ مرنے لگتے ہیں بھوک سے، کیونکہ نہ بارش برستی ہے، نہ لوگوں کے کھانے پینے کچھ ہوتا ہے، نہ جانوروں کے، زمین بھی کچھ نہیں اگاتی، لوگ بھی سارے مل کر ان کی وہ ہیلپ نہیں کر سکتے کہ ان کو موت کے منہ سے بچا لیں. تو یہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے کہ دیکھو یہ سب کچھ کرنے والا میں ہوں. ساری دنیا کے لوگ بھی مل کر انسانوں کو رزق نہیں دے سکتے، اور کتنی بڑی اس کی مخلوق ہے. جب رازق کی بات ہم کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو ہمارا کھانا پینا ہے صرف. اب مثلاً مچھلی کیا کھاتی ہے، چڑیا کیا کھاتی ہے، بلی کیا کھاتی ہے، شیر کیا کھاتا ہے، کتنی مخلوق ہے زمین پر، گن سکتے ہیں؟ چیونٹیاں، مکھیاں، چڑیاں، بے شمار چیزیں، اور ان میں سے ہر ایک مختلف چیزیں کھاتا ہے، ایک دوسرے کی چیز نہیں کھاتا. اب ویسے چڑیا کے آگے آپ گوشت رکھ دیں وہ نہیں کھائے گی، بلی کے آگے آپ گھاس رکھ دیں چھوڑ کے چلی جائے گی، نہیں کھائے گی. تو یہ سب کچھ کون پرووائڈ کرتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. تو جب کھلاتا وہ ہے ہمیں، ہمیں زندگی اس نے دی، ہمیں کھانا وہ دیتا ہے، ہماری ساری ضروریات وہ پوری کرتا ہے، ہم بیمار ہوتے ہیں تو صحت وہ دیتا ہے، مرنے کے بعد ہمیں جانا اس کے پاس ہے، تو پھر ہماری زندگی میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ کون ہونا چاہیے؟ اللہ تعالی.
کیا ہم یہ کہہ سکتے اچھا اللہ تعالیٰ میں نماز کا ٹائم نہیں ملا مجھے، کہیں بہانہ کر سکتے؟ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ بس میں بہت بزی تھی، قرآن پڑھنے سمجھنے کا ٹائم نہیں تھا، کہہ سکتے؟ نہیں کہہ سکتے. ہمیں وقت نکالنا ہے علم حاصل کرنے کے لیے. دنیاوی طور پر بھی جو کچھ آپ پڑھیں اس میں بھی آپ ایکسلنس کے لیول پر جائیں، بہترین طور پر پڑھیں، اور جو کچھ قرآن میں لکھا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، سنت، اس کو بھی فار لائف اپنا مشن بنا لیں. وہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس کو ایک دفعہ بس ختم کرنا ہے، کیونکہ عام طور پہ لوگ قرآن پڑھتے بس یہ دیکھتے رہتے کتنا باقی ہے. نہیں، فار لائف پڑھتے رہے، پڑھتے پڑھتے فوت ہوں گے تو انشاءاللہ جنت کے رستے آسان ہوں گے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له طریقا الی الجنہ. جو علم کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا رستہ آسان کر دیتے ہیں. تو جو قرآن سے دوستی کرے گا وہ پھر قبر میں بھی اس کا دوست ہوگا، وہ حشر میں بھی اس کا دوست ہوگا. تو اس لیے اگر آپ اللہ تعالیٰ کو پہچاننا چاہتے ہیں، اللہ کے دین کو جاننا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کا مقصد پہچاننا چاہتے ہیں، اپنی آخرت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور اس کی کامیابی کے راز جاننا چاہتے ہیں، تو پھر قرآن کو پڑھنا ہوگا، قرآن کو سمجھنا ہوگا. اور اب الحمدللہ مشکل نہیں رہا، جو لوگ ریڈنگ کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں بہت سے ٹرانسلیشن موجود ہیں، پھر اسی طرح آڈیو میں، اردو میں، انگلش میں، جرمن میں اور زبانوں میں بھی الحمدللہ قرآن مجید کے ترجمے موجود ہیں. تو اس لیے آپ اپنا ٹائم مینج کیجئے، ٹائم ٹیبل بنائیے، اپنی پڑھائی کے ساتھ بھی ایک ایک آیت، دو دو آیتیں، تین تین آیتیں پڑھتے رہے. میں نے جب قرآن مجید پڑھا تھا تو میں اس وقت گریڈ 9 میں تھی جب میں نے شروع کیا تھا. شروع میں کچھ سمجھ نہیں آتی تھی، تھوڑا تھوڑا کیا، پھر کرتے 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 4 ایئرز مجھے لگے تھے پورا کرنے میں. بائی دا ٹائم میں نے اپنا سیکنڈری اسکول پاس کیا، ایف اے کیا، اس وقت تک میرے پورے قرآن کا ترجمہ پورا ہو چکا تھا. ہمارے والد صبح ہمیں گھر میں اسکول جانے سے پہلے تھوڑی سی چند آیتیں پڑھایا کرتے تھے اور کہتے تھے ترجمہ بھی یاد کر لیں. کرتے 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 پھر جب ختم ہوا تو انہوں نے کہا دوبارہ شروع کریں، پھر ہم نے اور ڈیپتھ میں پڑھا، پھر اسی طرح 2 سال میں وہ مکمل ہو گیا. پھر اس کے بعد پھر اسی طرح پوری تفسیر پڑھی، وہ بھی اسی طرح جب میں ماسٹرز کر رہی تھی تو 7 ماسٹرز میں نے کیا، 7 پوری تفسیر مکمل کر لی. رش نہیں کیا ساتھ ساتھ، لیکن ریگولرلی مسلسل کرتی رہی کرتی رہی کرتی رہی. تو مشکل نہیں ہے، صرف ضرورت کس چیز کی ہے کہ ہم نیت کر لیں، ارادہ کر لیں، چیزیں اکٹھی کر لیں، پلان کر لیں اور شروع کر دیں. تو کوئی سوال ذہن میں آیا یا میں ایک اور سوال کر دوں؟ ایک چیز ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ریلیونس سے کہ اس کی طاقت کتنی ہے، وہ کتنا بڑا ہے. وہ ہمیں بتایا گیا ایک جگہ کہ وہ صرف کن کہہ کے سب کچھ کر سکتا ہے. دوسری طرف کچھ چیزیں ہمارے اینگل سے کہ اس نے ہمیں سکھایا، بتایا کہ کس طرح گریجولی چیزوں کو کرتے ہیں، ون آفٹر اندر، پوری پلاننگ کے ساتھ. رب کے معنوں میں مدبر کا معنی بھی آتا ہے، جو پلان کرتا ہے اور پھر ایگزیکیوٹ کرتا ہے. اور اس نے یہ ساری پلاننگ اپنی ہمیں بتائی کہ 6 دن میں بنایا، آسمان کو بنایا، پھر زمین کو بنایا اور باقی ساری چیزیں بنائی. حدیث میں اس کی ڈیٹیل ملتی ہے کہ سوموار کو کیا ہوا، منگل کو کیا ہوا، بدھ کو کیا ہوا، جمعرات کو کیا ہوا، پورے 7 ڈیز کی ڈیٹیل ملتی ہے، تورات میں ملتی ہے. یہ کس لیے ہے؟ ہمیں غور و فکر کروانے کے لیے، ہمیں سکھانے کے لیے، ہمیں بتانے کے لیے. کیونکہ ہم جب کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جلدی سے ہو جائے، ہم پلاننگ نہیں کرنا چاہتے، ہم محنت نہیں کرنا چاہتے. نہ صرف یہ کہ زمین و آسمان، بلکہ ساری چیزوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک تدریج رکھی، یعنی گریجولی ان کو لے کے چلے. اللہ تعالیٰ چاہے تو کن کہہ کے ساری فصل اگا دے، ساری گندوں میں ایک ہی دفعہ اگ جائے، سارے درخت کھجور کے ایک ہی دن میں لگ جائیں، ان کے وہ سب چیزیں بھی آ جائیں، پھل وغیرہ بھی آ جائیں اس پر. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا. کس طرح ہوتا ہے؟ ایک چھوٹی سی گٹلی کو بوتے ہیں، پھر وہ بڑی ہوتی ہے، پھر درخت اگنے میں سالوں سال لگتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ ساری نشانیاں ہیں دراصل ہمارے لیے کہ ہم ان میں غور و فکر کریں اور اپنی زندگی کو ایک پلاننگ کے ساتھ مربوط طریقے سے گزاریں اور محنت کریں اور پھر اس کے بعد کچھ اچیو کریں. جو چیز مفت میں جھولی میں آ کرتی ہے اس کی قدر نہیں ہوتی، لیکن جو چیز گریجولی اینڈ سلولی اور ایک سسٹم کے ساتھ آتی ہے اس کا مزہ کچھ اور ہوتا ہے. اور کوئی کچھ پوچھے؟ جی بیٹے. یہ کون سی حدیث میں؟
کسی حدیث میں نہیں، کسی حدیث میں نہیں ہے. جی قبول ہوئی کہ نہیں. صحیح، یو آر ویری رائٹ. یہ ایکسپیرینس سب کے ساتھ ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ شیطان جو ہمارا دشمن ہے، اس نے انسان کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا. اب وہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ انسان اپنے رب کو سجدہ کرے اور اس کی نماز ٹھیک ہو، کیونکہ قبر میں پہلا سوال رب کے بارے میں، قیامت کے دن پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا. اگر وہ سب ٹھیک نکلی تو انسان آگے چلا جائے گا، یعنی کامیاب ہو جائے گا. شیطان کیا چاہتا ہے کہ یہ پہلے امتحان میں ناکام ہو جائے، پہلا پیپر فیل کر دے، اور جو کہ کمپلسری ہے، امپورٹنٹ ہے. لہذا جس وقت ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ اپنی فوجوں کے ساتھ آ جاتا ہے اور ہمارا ہر وقت دھیان بانٹنے کی کوشش کرتے، اور کہتا ہے یہ یاد کرو، وہ یاد کرو، حتیٰ کہ انسان کو نماز میں وہ باتیں یاد آ جاتی ہیں جو عام طور پر بھی نہیں سوچتا، اور یہ سب کے ساتھ ہوتا ہے. ایک چیز جو بہت فائدہ دیتی ہے، کوشش کرتے رہیے کہ یہ ہمیشہ یاد رکھیے کہ اس وقت آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے، امیجن کیجئے، تو وہ پھر آپ کنیکٹ کر جائیں گے اللہ تعالیٰ سے. جو ہی کنیکشن ہوگا تو پھر کم ڈسٹریکشن ہوگی، یہ نہیں کہ ہوگی نہیں، ہوگی پھر بھی کم ہوگی. دو موقع ہیں کہ انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، ایک دنیا میں اور ایک آخرت میں. دنیا کا موقع ہر نماز کے اندر اللہ کے حضور ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں، قومو للہ قانتین. قرآن مجید میں آتا نا، قومو للہ قانتین، اللہ کے سامنے فرما بردار بندے بن کے کھڑے ہو جاؤ. ہر نماز میں ہم ہاتھ باندھ کے فرما برداری کرتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن دماغ ہمارا ادھر ادھر بھٹکنے لگتا ہے، وہ فرما برداری نہیں کرتا. تو اس کو فوکس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو بار بار یاد دلائیں کہ میں اللہ کے سامنے کھڑی ہوں، اور یہ تیاری ہے قیامت کے دن ملاقات کی، جب میں ایک دفعہ پھر فزیکلی اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑی ہوں گی حساب دینے کے لیے. اگر آج میرا کھڑا ہونا ٹھیک ہوا تو کل کا کھڑا ہونا آسان ہو جائے گا، اور اگر آج میں صحیح طور پہ نہیں کھڑی ہوتی تو کل کا کھڑا ہونا شرمندگی کا باعث ہو سکتا ہے. اور اللہ تعالیٰ سے انسان دعا بھی کرتا رہے اور بار بار اپنے آپ کو سوچے کہ میں اللہ کے سامنے، میں اللہ کے سامنے، میں اللہ کے سامنے، وہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ مجھے دیکھ رہا ہے. تو انشاءاللہ بار بار کے ریمائنڈر سے خود کو خود ریمائنڈر دیں گے تو بہتری آئے گی. آپ بولیے. نہیں آتے، وہ کم ہوگی، کم ہوتی. جب نماز کے معنی آپ کو آتے ہوں گے اور آپ اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں گے، کیونکہ جس چیز کا میننگ نہیں آتا وہ گفتگو نہیں ہوتی نا. تو نماز میں انسان اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتا ہے ایک طرح سے، کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں، تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا دے جن پر تو نے انعام کیا، ان کا نہیں جن پر تو ناراض ہوا، ان کا بھی نہیں جو بھٹک گئے. یہ ساری ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. تو اگر ہمیں مطلب پتا ہوگا ہم کہہ کیا رہے ہیں تو انشاءاللہ فوکس زیادہ ہوگا. جی آپ کچھ نماز کے فرائض ہوتے ہیں، کچھ سنتیں اور مستحبات ہوتے ہیں. اگر فرائض میں سے کوئی چیز چھوٹ جائے تو نماز نہیں ہوتی. مثلا آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے سورۃ فاتحہ نہیں پڑھی اور آپ قل ہو اللہ پہ چلے گئے، تو اس رکعت کو دہرا لیجئے. یعنی اگر چار رکعتیں تھیں تو آخر میں ایک اور پڑھ لیجئے، کیونکہ پہلی رکعت ہوئی نہیں. اسی طرح اگر رکوع بھول گئے تو دوبارہ رکعت ادا کرنی ہوگی، اگر سجدہ بھول گئے تو دوبارہ رکعت ادا کرنی ہوگی. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آپ وہ بھول گئے تو اس پر آپ سجدہ سہو کر لیں، ٹھیک ہے نا. اب مثال کے طور پر آپ دیکھتے ہیں کہ دو دفعہ آپ نے پڑھ لی کوئی چیز، تو ایسی صورت میں سجدہ سہو کرنے سے بھی نماز پوری ہو جاتی.
حقیقی فاصلہ تو کسی کو نہیں معلوم کہ کتنا تھا، لیکن یہ پتہ چلتا ہے کہ جبریل بھی وہاں تک نہیں گئے تھے اور سب سے قریب پہنچ گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن فاصلہ اگزیکٹلی ناپ کے کہیں نہیں بتایا گیا کہ کتنا رہ گیا تھا. اس میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں دیکھا تھا، بعض کہتے ہیں نہیں دیکھا تھا. تو دونوں صورتوں میں اس چیز کا ہمارے عمل سے چونکہ تعلق نہیں، اس لیے ہمیں بہت زیادہ اس میں بحث مباحثے سے بچنا چاہیے. کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ لا تدرکہ الابصار، نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی، یعنی اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتے دنیا میں. موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ سے عرض کیا تھا کہ رب ارنی انظر الیک، اے اللہ آپ مجھے دکھائیے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ لن ترانی، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے. ولکن انظر الی الجبل، لیکن پہاڑ کو دیکھو، فإن استقر مکانہ فسوف ترانی، اگر پہاڑ اپنی جگہ رہ گیا تو تم مجھے دیکھ لو گے. فلما تجلی ربہ للجبل، جب پہاڑ پر اللہ تعالیٰ نے تجلی کی، تھوڑی سی روشنی ڈالی، تو کیا ہوا؟ پہاڑ ریزا ریزا ہو گیا. وخر موسیٰ صعقا، اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر گئے. وہ بھی اللہ کے پیغمبر تھے، بڑے مضبوط پیغمبر تھے، نہیں دیکھ سکے اللہ تعالیٰ کو. تو اسی لیے ان دونوں اپینین میں سے جو راج ہے، پریفریبل خیال ہے، وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا نہیں تھا، کلام براہ راست کیا تھا. اوکے. ڈارونزم قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد آیا ہے. قرآن مجید ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خود پیدا کیا اور انسان کی شکل میں ہی پیدا کیا. سورۃ الاعراف کے شروع میں آتا ہے کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، ہم نے تم کو پیدا کیا، ہم نے تمہاری صورت بنائی. اور پھر ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي، کیا کہا گیا؟ فی احسن تقویم. کیا مطلب ہے اس کا؟ ہم نے انسان کو بہترین شکل میں پیدا کیا، یعنی سارے جانوروں کے مقابلے میں خوبصورت بنا کے پیدا کیا. اس لیے اس تھیوری کی کوئی گنجائش نہیں ملتی یہاں کہ ہم کہیں اور سے ایوالو ہوئے ہیں. اللہ نے ہمیں احسن شکل میں پیدا کیا. اگر ایوالو ہوئے تھے تو ابھی آگے بھی ہونا چاہیے تھا نا، کچھ اور بن جانا چاہیے تھا. جی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہہ دینا ہے، اور شہادت میں کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، بات وہی ہے لیکن اس میں زیادہ سٹریس ہے. اور شروع میں کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ. وہاں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے، اور یہاں کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو کیسا لگتا؟ آپ کیا سمجھتی؟ دل سے ہونا چاہیے. آپ کو پتا ہے یہود نے کہا تھا قلوبنا غل، ہمارے دل پردے میں ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پہ لعنت کی تھی. جس کے دل پہ پردہ پڑ جائے وہ تو غافل ہو جاتا ہے، وہ تو جاہل ہوتا ہے. تو دل پہ کوئی پردہ نہیں ہونا چاہیے، پردہ جسم پر باہر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور ایک اور بات یہ ہے کہ دین کے معاملے میں ہمیں اپنی رائے، اپنی عقل اور بہت سی ایسی چیزوں کو یہ دیکھنا چاہیے ٹیکسٹ کیا کہتا ہے، اللہ کا حکم کیا ہے، کیونکہ ہم اس کی اطاعت عبادت کے لیے آئے نا. ہم تو یسر کریں، جیسے کسی کی بات ماننی ہوتی ہے کہ یس سر، مرضی ہے نہیں ماننی ہے، تو سمے نہ واتانا. صحابہ نے کہا تھا سمے نہ واتانا، ہم نے سنا ہم نے مان لیا. اہل کتاب یہود نے کیا کہا تھا؟ سمے نہ واسعی نہ، ہم نے سن تو لیا مانیں گے نہیں. تو یہ فرق ہے. جہاں تک پردے کا تعلق ہے اس میں یہ ہے کہ ایک عورت اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت قیمتی چیز ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں اور اس کو ہر شر سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں. اسی لیے اس کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ جب باہر نکلے تو اپنے آپ کو ڈھانک کر نکلے. قرآن مجید میں سورۃ الاحزاب آیت 59 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل لازواجک، آپ کہہ دیجیے اپنی بیویوں سے، وہ بناتک اور اپنی بیٹیوں سے، وہ نساء المومنین اور ساری مومن عورتوں سے، یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ اپنے جلباب جو ہیں ان کے اوپر سے لٹکا لیں، یعنی اپنی گھنگٹ. یا پہلے زمانے میں لوگ کیا کرتے تھے کہ گھنگٹ لمبا کر لیتے تھے،
اور اب بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ جگہوں پر لوگ اوپر کا حصہ کچھ اوپر کر لیتے ہیں، کچھ نیچے کرتے ہیں، کچھ لوگ نقاب کی شکل میں لیتے ہیں. تو اصل مقصد کیا ہے کہ انسان اپنے آپ کو فتنے سے بچائے، اور اس میں احسن صورت نقاب ہی کی ہے کہ انسان اپنے چہرے کو غیر مردوں کی نظر سے محفوظ رکھے. اس میں ڈیٹیلز میں جانے کے لیے، اگرچہ اس میں اختلاف موجود ہے، لیکن ڈیٹیلز میں جانے کے لیے اگر آپ سننا چاہیں میرا لیکچر پردہ کیوں ضروری ہے، تو اس میں میں نے پورا ڈیفائن کیا ہوا ہے کہ ایک ہے ہمارے ڈریس جو باڈی کے اوپر ہوتا ہے، قمیض شلوار ہوتی، ایک ہوتا ہے ہمارا گھر سے نکلنے کا ڈریس جسے قرآن نے جلباب کہا ہے، اور پھر جلباب کے علاوہ دوپٹے کا بھی ذکر ہے، اور پھر اس کو لٹکانے کا بھی ذکر ہے. تو یہ ساری ڈیٹیلز اگر آپ میری ویب سائٹ پہ جائیں farhadhashmi.com، اس پہ آپ کو میرے سارے لیکچرز مل جائیں گے، اس میں پردے کے اوپر بھی ہے، تو آپ کو پوری ڈیٹیل دلائل ملیں گے کہ کون سا کام کیوں کرنا چاہیے، کیونکہ اس کا میں نے نام ہی رکھا ہے پردہ کیوں کریں. اس میں آپ دیکھیں کہ کوئی بھی کام جب آپ نے کرنا ہو تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا. آپ حضرت خدیجہ کے بارے میں پڑھیے، کیا حضرت خدیجہ کی وفات پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی کام کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. تو ہمیں دین میں اپنی مرضی کی چیزیں نہیں ڈالنی. اوکے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.